بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم ٹو مائی چینل. آج میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگی ہوں مسالہ بھنڈی کی ریسیپی. مسالہ بھنڈی کے لیے ہمیں چاہیے پیاز کٹی دو عدد, دو سے تین لے سکتے ہیں آپ, ٹماٹر تین سے چار عدد, اور لہسن ادرک کا پیسٹ دو کھانے کے چمچ, اور کٹی ہوئی بھنڈی جو کہ میرے پاس تقریباً کلو کے قریب ہے. اس کے علاوہ مسالے چاہیے آپ کو, سرخ مرچ دو کھانے کے چمچ, نمک حسب ضرورت, میتھی دانہ ایک چمچ, سونف ایک چمچ, کٹا ہوا دھنیا ہے اور ساتھ میں زیرہ ہے وہ ایک ایک چمچ ہے میرے پاس, اور ہلدی پاؤڈر. سب سے پہلے کڑھائی میں ہم لوگوں نے آئل لیا, اور گرم ہونے پہ اس میں ہم لوگوں نے میتھی دانے شامل کر دیے. میتھی دانے کو ہم لوگ تھوڑی دیر کے لیے بھون لیں گے. اور جب یہ بھن جائے گا تو اس میں ہم لوگ کٹی ہوئی بھنڈی شامل کر دیں گے. ہم لوگوں نے بھنڈی شامل کر دی ہے, اور اب ہم اسے اچھے طریقے سے فرائی کریں گے. اتنی دیر فرائی کریں گے کہ اس کی لیس ختم ہو جائے. یہ دیکھیں جی, بھنڈی ہماری فرائی ہو چکی ہے. اب ہم اسے ایک علیحدہ سے برتن میں نکال لیں گے. اب ہم آئل میں شامل کریں گے کٹی ہوئی پیاز, اور اسے اتنی دیر فرائی کریں گے کہ اس کا کرنچ ختم ہو جائے. ہم لوگوں نے اسے بہت زیادہ براؤن نہیں کرنا ہے, کیونکہ مسالہ بھنڈی میں یہ ہوتا ہے کہ پیاز تھوڑی آپ کو نظر آ رہی ہوتی ہے. اب اس سٹیج پہ ہم لوگ شامل کر دیں گے لہسن ادرک کا پیسٹ. اسے پھر تھوڑی دیر اور پکائیں گے. اس کے بعد ہم لوگ اس میں شامل کر دیں گے ٹماٹر, ٹماٹر ایڈ کرنے کے بعد اب ہم لوگ اسے اچھے طریقے سے بھونیں گے, اور ساتھ میں ہم لوگ اس میں سارے مسالے بھی ایڈ کر دیں گے جو کہ میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں بتائے تھے. یہ ہم لوگوں نے سارے مسالے ایڈ کر دیے ہیں اس میں. اور اس کے بعد ہم لوگوں نے اس کی اچھے طریقے سے بھنائی کرنی ہے. مسالے کی بھنائی اتنی دیر کرنی ہے کہ اس کا جو پانی ہے وہ اچھے طریقے سے خشک ہو جائے اور آئل ہمیں نظر آنے لگ جائے. یہ دیکھیں مسالہ بھن کے تیار ہو گیا ہے. اب ہم اس میں فرائی کی بھنڈی شامل کریں گے, اور انہیں اچھا سا آپس میں مکس کر دیں گے.
देंगे। मसाला बिंदी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है, अब हम इसे डिश आउट करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह भिंडी बहुत मज़े की बनी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा और लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दें और अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखा करें। अल्लाह हाफ़िज़।